हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम के जिस्म की चोरी सुल्तान नूरुद्दीन ने ख्वाब में देखा कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि ऐसा ही आदमी एक सुरंग खोद कर मेरी कब्र से मेरे जिस्म को निकाल कर ले जाना चाहते हैं तो जल्दी से मदीने आओ और उन ऐसाइयों की खबर लो, वरना मेरा जिस्म उनके हाथों में चला जाएगा। सुल्तान ने फौरन अपनी फौज को तैयार किया और रात ही में मदीने की तरफ घोड़े दौड़ा दिए। सुल्तान ने मदीना बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कब्र से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिस्म निकालने की कोशिश। नाजरीन, आज जो वाकया हम आपको सुनाने जा रहे हैं, इसे सुनकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। इस किस्से को शेख अब्दुल खालिक मुहद्दिस दहलवी ने अपनी किताब तारीख मदीना में लिखा है कि आज से 800 साल पहले मिस्र में एक बादशाह हुआ करता था। उसका नाम सुल्तान नूरुद्दीन संगी था। वो बहुत नेक बादशाह था, हर वक्त अल्लाह का जिक्र किया करता था। वो रोज़ाना रात में 1000 बार हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर दुरूद शरीफ पढ़कर सोता था। एक रात थकन की वजह से सुल्तान ने सिर्फ 700 बार दुरूद शरीफ पढ़ा और सो गया तो ख्वाब में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार हुआ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ए नूरुद्दीन, आज मेरे पास 300 दुरूद कम क्यों भेजे। ये ख्वाब देखते ही सुल्तान की आंख खुली और उन्होंने उसी वक्त 300 बार दुरूद शरीफ पढ़कर 1000 की तादाद मुकम्मल की। इस वाक़े के कुछ ही दिनों बाद सुल्तान नूरुद्दीन एक रात सोए हुए थे कि उन्हें ख्वाब में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार हुआ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुल्तान से कहा, ए सुल्तान, दो ऐसाई आदमी मेरे जिस्म को कब्र से निकालना चाहते हैं। तुम जल्दी से मदीना आकर उनकी खबर लो, वरना मेरा जिस्म उन्हीं ऐसाइयों के हाथ में चला जाएगा। और फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुल्तान को उन दोनों आदमियों की शक्लें दिखाईं। उसी वक्त सुल्तान की आंख खुली तो वो बेचैन हुआ उठा कि आखिर ये कैसा ख्वाब था और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझसे क्या कहना चाहते थे। बिस्तर से उठे और वजू करके 2 रकात नमाज पढ़ी और फिर लेट गए। आंख लग गई और फिर ख्वाब में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार हुआ। आप फरमा रहे थे कि सुल्तान, तुम क्यों सो गए? मेरी बात पर ध्यान दो, जल्दी से मदीना आओ और मुझे इन दोनों ऐसाई दरिंदों से बचाओ जो मेरा जिस्म निकालना चाहते हैं। सुल्तान फिर घबरा कर उठ बैठे और उस बार सुल्तान ने वजू किया और 2 रकात नमाज पढ़ी। उनकी आंख फिर से लग गई और वो सो गए। ख्वाब में उन्हें फिर से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार हुआ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने थोड़ा सख्ती से फरमाया, ए सुल्तान, जल्दी से मदीना आओ और मुझे उन ऐसाइयों से बचाओ। सुल्तान घबरा कर उठ बैठे और रात ही में अपनी सारी फौज को जमा किया और कहने लगे, कुछ ना कुछ मामला जरूर है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म मुबारक को कोई खतरा है, इसलिए मुझे ख्वाब में बार बार हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार हो रहा है और आप फरमा रहे हैं कि मदीना आकर मुझे इन ऐसाइयों से बचाओ। सुल्तान ने अपना लश्कर तैयार किया और रात ही में बड़ी फौज के साथ मदीना की तरफ रवाना हो गए। 2 दिनों के सफर के बाद वो मदीना पहुंचे। सुल्तान के वजीर जमालुद्दीन ने कहा, ए सुल्तान, अगर आप सीधे लोगों से ये पूछे गए कि कौन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिस्म मुबारक निकालने की कोशिश कर रहा है तो शायद वो दोनों ऐसाई चौकन्ने हो जाएं और हमारे हाथ ना लगे। इसलिए आप एक काम करें कि तमाम मदीना वालों को इनाम तकसीम करने का ऐलान कर दें और फिर एक जगह बैठकर आप लेने वाले की शक्लें देखें और इस तरह आप उन दोनों ऐसाइयों की आसानी से पहचान लेंगे और हमें उन्हें पकड़ना आसान होगा। सुल्तान ने कहा, ठीक है, उसका इंतजाम किया जाए। और फिर सुबह होते ही पूरे मदीना में ऐलान कर दिया गया कि सुल्तान नूरुद्दीन की तरफ से तमाम मदीना वालों को इनाम बांटे जाएंगे। इनाम तकसीम के वक्त सुल्तान एक कुर्सी पर बैठ गया और वजीर जमालुद्दीन लोगों को एक एक करके इनाम देने लगे। सुल्तान हर आने वाले इंसान का चेहरा खूब गौर से देखते हैं, लेकिन उन्हें वो 2 इंसान नजर नहीं आ रहे थे जिनकी शक्ल हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख्वाब में दिखाकर सुल्तान से कहा था कि ये दोनों मुझे निकालना चाहते हैं, यानी मेरे जिस्म को निकालना चाहते हैं। दोपहर का वक्त हो गया, सारे इनाम बट गए, लेकिन उन 2 ऐसाइयों का कोई सुराग न मिला। सुल्तान ने मदीना वालों से पूछा कि तुम में कोई बचा तो नहीं? लोगों ने कहा, नहीं सुल्तान, सारे लोग इनाम पा चुके हैं, अब मदीना में कोई इनाम पाने से नहीं बचा। सुल्तान ने कहा, नहीं, अभी 2 लोग बचे हैं, वो मेरे पास हाजिर नहीं हुए हैं। तो लोगों की भीड़ में से एक आदमी ने आगे बढ़कर कहा, हाँ सुल्तान, आप ठीक कह रहे हैं, हमारे मोहल्ले में 2 अल्लाह के बड़े नेक बंदे हैं। वो अपने घर से बाहर नहीं निकलते, ना किसी से कोई मतलब रखते हैं, सिर्फ नमाज पढ़ने के लिए मस्जिद नबवी में आते हैं और फिर अपने घर में हर वक्त अल्लाह की तस्बीह बयान करते हैं, अल्लाह की तस्बीह पढ़ा करते हैं। वो दोनों बड़े नेक आदमी हम लोगों की बहुत मदद करते हैं और खूब सदका और खैरात देते हैं।
لینے نہیں آئے ہیں؟ سلطان نے کہا میں ان سے ملنا چاہتا ہوں۔ لوگوں نے کہا سلطان آپ ان سے مل کر کیا کریں گے؟ وہ دونوں تو بیچارے دنیا سے الگ تھلگ اپنی عبادتوں میں لگے رہتے ہیں، دنیا داری سے انہیں کوئی مطلب ہی نہیں۔ سلطان نے کہا مجھے ان دونوں پر شک ہے کہ وہ دونوں تم سبھی کو دھوکہ دے رہے ہیں اور نیک بننے کا صرف ناٹک کر رہے ہیں اور تمہاری آنکھوں میں دھول جھونک کر رہے ہیں۔ لوگوں نے کہا سلطان ہمارے نیک لوگوں کے بارے میں ایسی باتیں نہ کریں، وہ بہت اچھے لوگ ہیں، ہم ان کے خلاف کوئی گستاخی برداشت نہیں کریں گے۔ سلطان نور الدین نے جب دیکھا کہ لوگ مخالفت پر آ سکتے ہیں تو انہوں نے مدینہ کے حاکم کو اپنے پاس بلایا اور انہیں بات بتا دی کہ خواب میں مجھے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایسی باتیں بتائی ہیں، اس لیے میں ان دونوں آدمیوں سے ملنا چاہتا ہوں۔ حاکم نے کہا سلطان تم پریشان نہ ہو، میں اس کا انتظام کرواتا ہوں، جو بھی مخالفت کرنے کے لیے سامنے آئے گا اسے کڑی سے کڑی سزا دی جائے گی۔ اور پھر سلطان نور الدین حاکم کے ساتھ ان دونوں آدمیوں کے گھر پہنچے۔ سلطان نے جیسے ہی ان دونوں آدمیوں کی شکلیں دیکھی تو وہ انہیں پہچان گئے، کیونکہ یہ دونوں وہی انسان تھے جن کی شکلیں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خواب میں سلطان کو دکھائی تھی اور فرمایا تھا کہ یہ دونوں میری قبر سے میرے جسم کو نکالنا چاہتے ہیں۔ سلطان نے ان دونوں سے ساری باتیں پوچھی تو انہوں نے صاف انکار کر دیا کہ ہم تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بہت زیادہ محبت کرتے ہیں، اس لیے ہم نے اپنا شہر چھوڑ کر مدینہ میں آ کر رہنے لگے ہیں، ہمیں ایسا گندا کام کیوں کریں گے؟ سلطان نے کہا تم سچ سچ بتا دو ورنہ میں تمہیں بہت سخت سزا دوں گا۔ ان لوگوں نے کہا سلطان ہم بالکل بے قصور ہیں، تمہیں جو کرنا ہے کر سکتے ہو۔ پھر سلطان نے فوجی کو حکم دیا کہ ان کے گھر کا کونا کونا چھان مارو اور ہر چیز ہٹا کر دیکھو کہ کیا کہیں سرنگ کا نشان ملتا ہے۔ گھر چھان مارا لیکن کہیں سراغ نہ ملا۔ سلطان نے خود اندر جا کر ایک ایک چیز ہٹا کر دیکھی لیکن کہیں کچھ نشان نہ ملا۔ اب تو لوگوں نے بھی کہنا شروع کر دیا کہ اے سلطان یہ تمہاری غلط فہمی ہے کہ تم ہمارے اللہ والوں کو کیوں پریشان کر رہے ہو۔ مدینہ کے حاکم نے بھی سلطان نے چپکے سے کہا کہ سلطان مجھے بھی یہی لگتا ہے کہ آپ سے کوئی غلط فہمی ہو گئی ہے، بہتر ہوگا کہ آپ ان دونوں آدمیوں کو چھوڑ دیں ورنہ لوگوں کی مخالفت بڑھ سکتی ہے۔ سلطان بہت زیادہ پریشان ہو گئے۔ اس کمرے میں ایک مصلی بچھا ہوا تھا۔ سلطان نے مصلی پر کھڑے ہو کر اللہ سے فریاد کی اور سجدے میں سر رکھ کر رونے لگے اور اللہ سے مدد مانگنے لگے کہ اے میرے اللہ میں ایک انسان ہوں، میرے اندر جتنی طاقت تھی میں نے اتنی کوشش کر دی، لیکن آپ کے پیارے نبی نے فرمایا تھا کہ یہی دونوں دھوکے باز انسان آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جسم نکالنا چاہتے ہیں، لیکن یا اللہ مجھے کوئی سراغ نہیں مل رہا، اب میری رہنمائی فرمائے۔ سلطان رو رو کر اللہ سے دعائیں مانگ رہا تھا اور مدد مانگ رہے تھے کہ تبھی اللہ کی طرف سے سلطان کے دل میں یہ بات ڈالی گئی کہ اے سلطان تم نے ان دونوں کے کمرے میں ہر چیز ہٹا کر دیکھ لی ہے، ہر طرح سے تلاشی لے لی ہے، ذرا یہ مصلی بھی ہٹا کر دیکھو جس پر بیٹھے تم مجھ سے دعا مانگ رہے ہو۔ سلطان تیزی سے اٹھے اور مصلی ہٹا کر دیکھا تو نیچے سے لکڑی کا ایک پٹڑا بچھا ہوا تھا۔ سلطان نے فوجی کو حکم دیا کہ یہ پٹڑا ہٹاؤ۔ جیسے ہی اس پٹڑے کو ہٹایا گیا تو نیچے ایک سرنگ بنی ہوئی تھی۔ سلطان نے ایک فوجی سے کہا دیکھو کہ یہ سرنگ کدھر کو جاتی ہے۔ فوجی نے اندر جا کر دیکھا تو وہ سرنگ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قبر کے پاس تک پہنچ چکی تھی اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انگوٹھا نظر آنے لگا تھا۔ فوجی نے واپس آ کر سلطان کو یہ باتیں بتائی تو سلطان نے ان دونوں عیسائیوں کو گرفتار کروا کر اپنے سامنے پیش کیا اور پھر ان سے پوچھا کہ اب تم سچ بتا دو ورنہ میں تمہاری گردن اڑا دوں گا۔ ان دونوں نے جواب دیا کہ اے سلطان ہمیں عیسائیوں کی طرف سے یہاں مدینہ بھیجا گیا ہے تاکہ ہم مسلمانوں کے نبی کا جسم نکال کر انہیں دے سکیں اور اس کے بدلے میں ہمیں بہت سارا انعام دیا جائے گا۔ اس لیے ہم دونوں نے اپنا بیس بدلا اور ایک نیک آدمی کی شکل بنا کر مدینہ میں آ کر رہنے لگے۔ پھر ہم لوگوں کا بھروسہ بڑھانے کے لیے ہم لوگوں میں صدقہ خیرات کرتے ہیں تاکہ کسی کو ہم پر شک بھی نہ ہو سکے۔ جب سبھی لوگ رات میں سو جاتے تو ہم دونوں اس سرنگ کو کھودتے اور اس کی مٹی باہر قبرستان میں قبروں کے اوپر ڈال آتے تاکہ کسی کو بھی پتہ نہ چلے۔ آج سارا کام مکمل ہو جاتا اور آج ہم رات میں ہی تمہارے نبی کا جسم لے کر اپنے شہر چلے جاتے، پھر ہم عیسائی تمہارے نبی کے جسم کے ساتھ برا سلوک کرتے، نعوذ باللہ، اور تم مسلمانوں کو تکلیف دیتے، لیکن
پتہ نہیں کیسے اے سلطان تمہیں اس بات کی خبر ہو گئی اور ہمارا سارا پلان چوپٹ ہو گیا۔ سلطان نے آگے بڑھ کر ان دونوں کے گریبان پکڑے اور بہت تیزی سے انہیں پیچھے کو دھکا دیا اور پھر وزیر کو حکم دیا کہ ان دونوں کو جانوروں کے ساتھ باندھ کر پورے مدینہ میں گھسیٹا جائے اور پھر انہیں پھانسی کی سزا دی جائے۔ ان سب کے بعد سلطان نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قبر مبارک کی چاروں طرف زمین کے اندر خندق کھدوائی اور اس میں 7 دیواریں بنوا کر اس میں پگھلا تانبا لوہا اور تار گولڈ ڈلوا دیا تاکہ کوئی دوبارہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جسم مبارک کو نکالنے کی ہمت بھی نہ کر سکے۔ کتابوں میں لکھا ہے کہ اس واقعے کے بعد سلطان نور الدین مدینے کی گلیوں میں رو رو کر اللہ سے کہا کرتے تھے کہ اے اللہ، اتنی بڑی دنیا میں تو نے مجھے جیسے فقیر کو اس عظیم کام کے لیے چنا، اس پر میں جتنا شکر ادا کروں کم ہے۔ اللہ پاک ہمیں بہتر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں نیکوکاروں میں شامل کرے، آمین۔ ناظرین، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں لگے بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ ہماری نیو آنے والی اسلامک ویڈیو آپ تک لازمی پہنچ سکے۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے، ملتے ہیں ایک اگلی اسلامک ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔